السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، جیسا کہ آپ اس تصویر میں دیکھ رہے ہیں، یہ ہے شفیق بھائی، جو کہ مشہور ہے چھوٹو دادا کے نام سے، اور یہ مالیگاؤں کے مشہور کامیڈین ہیں۔ ان کی بہت ساری ویڈیوز آپ نے دیکھی ہوں گی، ہمیشہ کامیڈی کرتے رہتے ہیں اور ان کی بہت ساری ویڈیوز آتے رہتی ہے، اور ایک مشہور کامیڈین ہے۔ مگر خوشخبری یہ ہے اور سنانے والی بات یہ ہے کہ مالیگاؤں کے چھوٹو دادا مشہور کامیڈین عمرہ کے لیے روانہ ہو چکے ہیں اور اللہ رب العزت کے دربار میں حاضری دینے والے ہیں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کی بات ہے کہ اللہ جس کو توفیق دے، اللہ جس کو اپنے دربار میں بلائے، اللہ رب العزت سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے دربار میں بلائے، اور اللہ رب العزت سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ چھوٹو دادا کے سفر کو آسان فرمائے، اور اسی طرح ان کے سفر کو قبول فرمائے، اور ان کی عمرہ کو قبول فرمائے۔